बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आदिल अवान और आप देख रहे हैं आदिल अवान 6 टीवी। आदिल अवान 6 टीवी की एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ हाजिर हैं। नाज़रीन इकराम, वफाकी हुकूमत ऐसी हुकूमत को कहते हैं जो पार्लिमानी असूलों पर मुनज़्ज़म की गई हो। वफाकी हुकूमत मुल्क का निज़ाम चलाने के लिए मुख्तलिफ कवानीन बनाती है और उन पर अमल दरामद भी करवाती है। नाज़रीन इकराम, हुकूमत मुल्क का इंतज़ाम चलाने के लिए पार्लियामेंट, इंतज़ामिया और अदलिया से काम लेती है। लोगों की फलाह बहबूद, जानो माल की हिफाजत, अदल व इंसाफ की फराहमी और मुल्क की हिफाजत करना वगैरह हुकूमत के फ़राइज़ में शामिल है। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान के 1973 के आइन के तहत वफाकी और सूबाई हुकूमतों के दरमियान इख्तियारात को तकसीम कर दिया गया है। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान एक वफाक है। वफाक हुकूमत तनहा तमाम सूबों का इंतज़ाम नहीं चला सकती, इसलिए हर सूबे के लिए अलहदा हुकूमत बनाई जाती है जिसे सूबाई हुकूमत कहते हैं। नाज़रीन इकराम, 1973 के आइन के तहत इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का वफाक मुख्तलिफ इलाकों पर मुश्तमिल है। सूबे पंजाब, सूबे सिंध, सूबे खैबर पख्तूनख्वा और सूबे बलूचिस्तान। नाज़रीन इकराम, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद और इससे मुतल्लिका इलाके और वफाक के ज़ेर इंतज़ाम कबायली इलाका जात गिलगित बिल्तिस्तान और सूबों के कबायली इलाके। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत को 3 शोबों पार्लियामेंट, इंतज़ामिया और अदलिया में तकसीम किया गया है। हर शोबे को अपने अपने काम सौंपे गए हैं। पार्लियामेंट कानून साजी का काम करती है, इंतज़ामिया पार्लियामेंट के बनाए हुए कवानीन को लागू करती है और अदलिया इन कवानीन की तशरीह करती है और कवानीन पर अमल दरामद करवाती है। नाज़रीन इकराम, 1973 के आइन के मुताबिक मरकज़ी कानून साज इदारे 2 ऐवानों पर मुश्तमिल हैं। एक ऐवान बाला सेनेट और दूसरा ऐवान ज़ेरी जिसे कौमी असम्बली कहा जाता है। नाज़रीन इकराम, सेनेट में सूबों को मसावी नुमाइंदगी दी गई है और ये एक मुस्तकिल ऐवान है। सेनेट को ख़त्म नहीं किया जा सकता। इसकी मियाद 6 साल है। इसके अरकान 6 साल के लिए मुंतखब किए जाते हैं। 3 साल बाद आधे अरकान रिटायर हो जाते हैं, उनकी जगह नए रुकन मुंतखब किए जाते हैं। नाज़रीन इकराम, सेनेट के उम्मीदवारों के लिए लाजमी है कि उनकी उम्र कम अज़ कम 30 साल हो। सेनेट की कार्रवाई चलाने के लिए उनके अरकान अपने में से चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का इंतखाब करते हैं। सेनेट का चेयरमैन सेनेट के इजलास की सदारत करता है, जबकि डिप्टी चेयरमैन इसकी गैर हाज़िरी में इजलास की सदारत करने का मजाज है। नाज़रीन इकराम, सेनेट के मेंबरान की तादाद 104 है और कौमी असम्बली 5 साल के लिए मुंतखब की जाती है। इसके अरकान की तादाद 342 है। नाज़रीन इकराम, कौमी असम्बली का मेंबर बनने के लिए ज़रूरी है कि उम्मीदवार की कम अज़ कम उम्र 25 साल हो और कौमी असम्बली की कार्रवाई चलाने के लिए स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब भी किया जाता है। ये दोनों कौमी असम्बली के अरकान होते हैं। स्पीकर इजलास की सदारत करता है और इसकी अदम मौजूदगी में ये फ़राइज़ डिप्टी स्पीकर अदा करने का ज़िम्मेदार है। नाज़रीन इकराम, पार्लियामेंट के कुल मेंबरान की तादाद 446 है। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान की पार्लियामेंट कानून साज इदारा है जिसको कानून साजी के अलावा और भी मुख्तलिफ इख्तियारात तफवीज़ किए गए हैं, जिनमें पार्लियामेंट मुल्क का कानून साज इदारा है और कानूनी साजी के शोबे में पार्लियामेंट के दोनों ऐवान, सेनेट और कौमी असम्बली बराबर इख्तियारात के हामिल हैं और एक जैसे फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं। कानून साजी के लिए कोई बिल किसी भी ऐवान में पहले पेश हो सकता है। जब दोनों ऐवान किसी बिल की मंजूरी दे दें तो सदर की मंजूरी से वह बिल कानूनी शक्ल इख्तियार कर लेता है। नाज़रीन इकराम, आइन के मुताबिक पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजों की तादाद का तयन करती है, उनके लिए कवायद व ज़वाबित तश्कील देती है और पार्लियामेंट के दोनों ऐवान सूबाई असम्बलियों के साथ मिलकर सदर ममलिकत का इंतखाब अमल में लाते हैं, जबकि वज़ीर आज़म स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब कौमी असम्बली में करती है। नाज़रीन इकराम, कौमी असम्बली सालाना बजट मंजूर करती है। ये नए टैक्स लगाने और पुराने टैक्सों को ख़त्म करने का इख्तियार भी रखती है। दोनों ऐवानों के अरकान बराह रास्त और बिलवास्ता तौर पर अवाम के नुमाइंदे हैं, इसलिए दोनों ऐवान अवाम के मसाइल हल करते हैं और उनकी शिकायत का अजाला करते हैं। नाज़रीन इकराम, 1973 के आइन के मुताबिक पाकिस्तान की रियासत का सरबराह सदर कहलाता है। सदर के लिए ज़रूरी है कि वो मुसलमान हो, इसकी उम्र 45 साल से कम न हो। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान में सदर का इंतखाब एक इंतखाबी इदारा करता है। इंतखाबी इदारे के अरकान में पार्लियामेंट और कौमी असम्बली के तमाम अरकान और सूबाई असम्बलियों के अरकान शामिल हैं। सदर के ओहदे की मियाद 5 साल मुकर्रर है।
ناظرین کرام، صدر پاکستان کو کافی اختیارات حاصل ہیں۔ یہ وزیر اعظم اور وفاقی وزراء کی مدد سے پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے قوانین کو نافذ کرتا ہے۔ صدر پاکستان وفاقی وزراء، صوبائی گورنر، عدلیہ کے چیف جسٹس اور جج، مسلح افراد کے چیف، دوسرے ممالک میں سفیر، چیف الیکشن کمشنر، اٹارنی جنرل، آڈیٹر جنرل، مختلف کونسلوں کے چیئرمین اور وفاقی محتسب کی تقرریاں عمل میں لاتا ہے۔ ناظرین کرام، پہلے کے مقابلے میں اب صدر کے اختیارات بہت کم ہیں، تاہم پارلیمنٹ کے پاس کیے ہوئے بل کی منظوری صدر ہی دیتا ہے۔ جب اسمبلی کا اجلاس نہ ہو رہا ہو تو صدر آرڈیننس جاری کرنے کا اختیار رکھتا ہے، لیکن یہ آرڈیننس صرف 4 ماہ کی مدت کے لیے نافذ العمل ہوتا ہے۔ صدر پارلیمنٹ سے منظور شدہ بجٹ کی آخری منظوری بھی دیتا ہے۔ ناظرین کرام، وزیر اعظم قومی اسمبلی کا رکن ہوتا ہے۔ وزیر اعظم بننے کے لیے کسی بھی رکن اسمبلی کو قومی اسمبلی کی اکثریت اراکین کی حمایت حاصل کرنا ضروری ہے۔ وزیر اعظم 5 سال تک اپنے عہدے پر فائز رہ سکتا ہے، جو قومی اسمبلی کی میعاد بھی ہے۔ ناظرین کرام، وزیر اعظم اس وقت تک اپنے عہدے پر رہ سکتا ہے جب تک اسے پارلیمنٹ میں اکثریت کی حمایت حاصل ہو۔ قومی اسمبلی کے اجلاس میں ارکان اسمبلی تحریک عدم اعتماد سے وزیر اعظم کو عہدے سے ہٹا سکتے ہیں۔ وزیر اعظم کے مستعفی ہونے یا برطرف ہونے پر اس کی پوری کابینہ بھی برطرف تصور کی جاتی ہے۔ ناظرین کرام، وزیر اعظم کو کچھ اختیارات بھی حاصل ہوتے ہیں۔ قومی اسمبلی کا سربراہ ہونے کی وجہ سے وزیر اعظم اپنی کابینہ کا بھی سربراہ ہوتا ہے۔ کابینہ کے تمام ارکان اپنے محکموں کے متعلق وزیر اعظم کو رپورٹ مہیا کرتے رہتے ہیں اور وزیر اعظم قومی اسمبلی میں قائد ایوان کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس لیے قومی اسمبلی کے اندر قانون سازی کی کارروائی وزیر اعظم کی رہنمائی میں ہوتی ہے۔ ناظرین کرام، حکومت کی نگرانی میں بجٹ تیار کیا جاتا ہے۔ اس تیاری میں وزیر اعظم کا مشورہ شامل ہوتا ہے۔ وزیر اعظم خارجہ پالیسی مرتب کرتا ہے۔ چونکہ وہ سربراہ کابینہ ہوتا ہے، اس لیے وزیر خارجہ وزیر اعظم کی مرضی سے خارجہ پالیسی طے کرتا ہے۔ ناظرین کرام، پاکستان میں وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے اپنے اپنے کردار ہیں۔ ملک کا بجٹ اور قومی ترقیاتی پروگرام وفاقی حکومت کے تحت چلتا ہے۔ ہر صوبائی حکومت کا اپنا بجٹ اور ترقیاتی پروگرام ہوتے ہیں۔ بعض معاملات صوبائی اور قومی حکومتیں مل کر طے کرتی ہیں، جس کے لیے قومی ادارے مثلاً صوبائی رابطہ کمیشن وغیرہ بنائے گئے ہیں۔ یہاں صوبے اور مرکز کے تعلقات کا جائزہ لیا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، مالیاتی کمیشن میں صوبوں کے درمیان مالیاتی تقسیم کے معاملات لائے جاتے ہیں۔ اس طرح مل جل کر مسائل کا حل نکالا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، 1973 کے آئین کے مطابق پاکستان میں وفاقی طرز حکومت قائم ہے۔ پاکستان کے آئین بنانے والوں نے سوچا کہ بعض صوبوں کی طرف سے کیے گئے اعتراضات اور خود مختاری کے مطالبات کو کیسے پورا کیا جائے۔ اس کا حل انہوں نے یہ نکالا کہ پاکستان کی وحدت اور سالمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک ایسا آئین بنایا جائے جس میں مرکز کو مناسب اختیارات حاصل ہوں اور باقی اختیارات صوبوں کو دے دیے جائیں۔ ناظرین کرام، اس مسئلے کو خوش اسلوبی سے حل کر دیا گیا ہے۔ 1973 کے آئین میں 18ویں ترمیم سے صوبوں کو کافی اختیارات دیے گئے ہیں۔ اس طرح صوبوں کو داخلی خود مختاری مل چکی ہے۔ ناظرین کرام، ہر ضلع اور تحصیل میں مقامتی عدالتیں قائم ہیں، جنہیں سیشن کورٹ کہا جاتا ہے۔ اگر کوئی جھگڑا ہو جائے تو سب سے پہلے مقدمہ سیشن کورٹ میں کیا جاتا ہے۔ اس کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل صوبے کے اعلیٰ عدالت میں کی جاتی ہے۔ ناظرین کرام، صوبائی سطح پر ہر صوبے میں ایک ہائی کورٹ قائم ہے۔ اسلام آباد میں بھی ہائی کورٹ قائم ہے اور ہائی کورٹ سیشن کورٹ کے فیصلے کو برقرار یا ختم کر سکتی ہے۔ اگر ہائی کورٹ کا فیصلہ نامنظور ہو تو ملک کی سب سے اعلیٰ عدالت سپریم کورٹ میں اپیل کی جا سکتی ہے۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ آخری ہوتا ہے اور اس کے خلاف اپیل کسی اور عدالت میں نہیں کی جا سکتی۔ ناظرین کرام، پاکستان کے عدالتی نظام میں سب سے بالا عدالتی ادارہ سپریم کورٹ ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان اسلام آباد میں ہے اور سپریم کورٹ مختلف صوبوں کے درمیان پیدا ہونے والے تنازعات کا فیصلہ کرنے کے لیے اختیار رکھتی ہے۔ اس طرح اعلیٰ عدالتی کونسل کے ججز بھی صوبوں کی نمائندگی کرتے ہیں اور یہ عدالتی نظام صوبائی خود مختاری کی علامت ہے۔ یہ اپنے فرائض آزادانہ سر انجام دیتے ہیں۔ ناظرین کرام، جمہوری نظام کو کامیابی کے ساتھ چلانے کے لیے سیاسی جماعتوں کا وجود ناگزیر ہے۔ سیاسی جماعتیں عوام میں سیاسی سوجھ بوجھ پیدا کرتی ہیں اور سیاسی جماعتوں کے بغیر جمہوریت نہیں چل سکتی۔ وہ امیدواروں کو انتخابات کے لیے نامزد کرتی ہے اور جمہوری نظام کو انتشار اور فرقہ واریت سے بچاتی ہے۔ ناظرین کرام، سیاسی جماعتیں رائے عامہ کو منظم اور عوام کے مسائل کا حل پیش کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ آئین ریاست کی بنیاد اور اعلیٰ ترین قانون ہوتا ہے، جس کے مطابق ریاست کا نظم و نسق چلایا جاتا ہے۔
ناظرین کرام، آئین تحریری طور پر بھی ہو سکتا ہے اور غیر تحریری طور پر بھی۔ مثال کے طور پر برطانیہ کا آئین غیر تحریری ہے۔ آئین کی ضرورت اور اہمیت ہر جگہ پر موجود ہوتی ہے۔ ناظرین کرام، ریاست کا کوئی فرد اور ادارہ آئین سے بالاتر نہیں ہوتا۔ اس کی خلاف ورزی سنگین جرم ہے اور آئین قوانینوں اور رسوم کا مجموعہ ہوتا ہے۔ آئین افراد کے حقوق کی حفاظت کرتا ہے۔ آئین ریاست کے اندر انتشار اور بدنظمی کو روکتا ہے۔ ہر حکومت آئین کی وفادار ہوتی ہے اور وہ آئینی حدود کے اندر رہ کر اپنے فرائض سر انجام دیتی ہے۔ ناظرین کرام، حکومت کے 3 اہم ادارے پارلیمنٹ، انتظامیہ اور عدلیہ کے اختیارات و فرائض کا تعین آئین کرتا ہے۔ ناظرین کرام، آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ امید ہے پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو میں ہم نے پارلیمنٹ، وزیر اعظم، صدر، وفاقی حکومتی ادارے اور عدلیہ کے بارے میں بات کی ہے۔ ناظرین کرام، آپ اس بارے میں کیا خیال کرتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل عادل اوان 6 ٹی وی کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔